الله أكبر الله أكبر الله أكبر أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على حي على السلام حي على حي على الفلاح الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آج میں حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعض صحابہ کے ایسے ایمان افروز واقعات آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں جس سے پتہ لگتا ہے کہ کس طرح وہ یقین پر قائم تھے، اللہ تعالیٰ کی ذات پر ان کو یقین تھا اور کیسا ان کا توکل تھا اور کیسی اللہ تعالیٰ کے ساتھ ان کی محبت تھی، اور پھر اللہ تعالیٰ بھی ان کے لیے کیسے عجیب غیرت کے نمونے دکھاتا رہا، ان پہ اظہار فرماتا رہا. پہلا ایک واقعہ ہے، حضرت خلیفۃ المسیح اول بیان فرماتے ہیں کہ وہاں یعنی کشمیر میں ایک بوڑھے آدمی تھے، انہوں نے بہت سے علوم و فنون کی حدود یعنی تعریفیں یاد رکھ کر رکھی تھیں اور بڑے بڑے عالموں سے کسی علم کی تعریف دریافت کرتے. وہ جو کچھ بھی بیان کرتے، یہ عالم جو تھے صاحب، یہ اس میں کوئی نہ کوئی نقص نکال دیتے، کیونکہ پختہ الفاظ جو تھے ان کو ہر چیز کی تعریف کی یاد تھے. تو اس طرح ہر شخص پر اپنا رعب بٹھانے کی کوشش کرتے تھے. حضرت خلیفۃ المسیح اول فرماتے ہیں کہ ایک دن سر دربار مجھ سے دریافت کیا راجہ کے دربار میں کہ مولوی صاحب، حکمت کس کو کہتے ہیں؟ اپنے جو سے سوال ایسا کیا کہ اس کے مختلف کوئی تعریف بتائیں گے تو میں غلطی نکالوں گا. اس خلیفہ اول کہتے ہیں کہ میں نے کہا کہ شرک سے لے کر عام بد اخلاقی سے بچنے کا نام حکمت ہے. وہ حیرت سے دریافت کرنے لگے کہ یہ تعریف کس حکمت کی کہاں لکھی ہے. تو خلیفہ اول فرماتے ہیں کہ میرے پاس وہاں ایک دہلی کے حکیم تھے جو حافظ بھی تھے، بیٹھے ہوئے تھے. ان کو میں نے کہا کہ سورہ بنی اسرائیل کے چوتھے رکوع کا ترجمہ سنا دو جس میں آتا ہے کہ ذالک مما اوحی الیک ربک من الحکمت. پھر تو وہ بہت حیرت زدہ ہوئے. یہ چوتھا رکوع 32 آیت سے لے کے 41 آیت تک ہے، اس میں مختلف باتیں بیان کر کے اللہ تعالیٰ نے بتایا ہے. تو اس قسم کے علماء ہر زمانے میں پائے جاتے ہیں. مقصد علم پھیلانا نہیں ہوتا بلکہ اپنی علمیت کا روپ ڈالنا ہوتا ہے. تقویٰ سے آ رہی ہوتے ہیں. یہ تو علماء کو چیلنج کیا کرتے تھے ایک سمجھ کے، لیکن آج کل علماء کا بھی یہی حال ہے. اس زمانے میں بھی تھا بہرحال، کہ اپنا علمیت کا روپ ڈالا جائے. آج کل مختلف ٹی وی چینل آتے ہیں، یہ لوگوں میں نظر آتے ہیں. تو اس حوالے سے میں احمدیوں سے اور خاص طور پر نوجوانوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ٹی وی پروگرام جو آ رہے ہیں مختلف، ان کے حوالوں سے
متاثر نہ ہو جائے کریں. مثلا آج کل ایک عالم ہے پچھلے دنوں میں پاکستان میں ایک ٹی وی چینل پر, انہوں نے نوجوانوں کو اپنی طرف اپنے ساتھ لگانے کے لیے, اپنی طرف کھینچنے کے لیے یہ ایک شوشہ چھوڑا کہ قرآن کریم میں کہیں نہیں لکھا ہوا کہ عورتوں کے لیے پردہ ضروری ہے. حالانکہ عورتیت تو صرف نبی کی بیویوں کے لیے تھا, حالانکہ قرآن کریم میں سورہ احزاب میں جہاں نبی کی بیویوں کے لیے حکم ہے وہاں عام عموموں کے لیے بھی حکم ہے.